अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं आपकी मेज़बान शिफ़ा ज़हरा आपका इस्तक़बाल करती हूँ अपने इस प्रोग्राम में कि जिसका उन्वान है फ़लसफ़े दुआ। नाज़रीन मोहतरम, इस प्रोग्राम में हम समझेंगे कि दुआ की हकीकत क्या है, दुआ किसे कहते हैं, क्या फ़क़त अल्फाज को दोहरा लेना दुआ है। इन तमाम चीज़ों के बारे में हम डिस्कशन करेंगे अपने इस प्रोग्राम में। और आज के इस एपिसोड का आगाज़ मैं कुरान मजीद की एक आयत के साथ करना चाहूँगी कि खुदावंद आलम कुरान मजीद में ये इरशाद फरमाता है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम, कि तुम मेरा ज़िक्र करो तो मैं तुम्हारा ज़िक्र करूँगा। ये खुदावंद आलम का ऐलान है क़यामत तक के हम इंसानों के लिए कि देखो, अगर तुम मुझे याद करोगे तो मैं तुम्हें याद करूँगा, तुम मेरा ज़िक्र करोगे तो मैं तुम्हारा ज़िक्र करूँगा। इसका क्या मतलब है? क्या खुदावंद आलम हमारे ज़िक्र का मोहताज है कि वो चाहता है कि हम मुस्तकिल उसका ज़िक्र करते रहें? क्या वो ये चाहता है कि हम मुसलसल उसको याद करते रहें? इस चीज़ का वो मोहताज है? नहीं, ऐसा हरगिज़ नहीं है। बल्कि इस आयत का जो कंक्लूजन निकलता है, जो उलमा इसकी तफसीर करते हैं, वो ये कहते हैं कि इस आयत से मुराद ये है कि जब इंसान अपनी मुश्किलात में गिरफ़्तार होता है तो उस वक्त वो ज़्यादातर अल्लाह को याद करता है। ज़ाहिर सी बात है, जब इंसान अपनी परेशानियों में गिरफ़्तार होता है तब अल्लाह को याद करता है और ये फितरतन हर इंसान के मिजाज में पाया जाता है। लेकिन ये कमाल की बात नहीं है कि इंसान अपनी मुश्किलात में गिरफ़्तार होकर खुदा को याद करे। और अगर ऐसा ही होता तो खुदावंद आलम ये ना कहता कि फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम, कि तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूँगा, क्योंकि अल्लाह तो पहले से जानता है कि इसके ऊपर अगर कोई मुश्किल आएगी तो ज़ाहिर सी बात है ये मेरे ही पास आएगा, ये मुझको ही याद करेगा। तो फिर इस आयत का क्या मतलब है? तो उलमा कहते हैं कि हमें अपने गम के अलावा, अपनी मुश्किलात के अलावा, अपने चैन और सुकून के वक्त भी अल्लाह को याद करना चाहिए, जबकि हम ऐसा नहीं कर पाते हैं। ज़्यादातर यही होता है कि जैसे ही कोई मुश्किल दरपेश हुई हमने फ़ौरन खुदा को याद किया और हमारी मुश्किल जब आसान हो गई तो हमने खुदा को फरामोश कर दिया। जैसा कि इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि दुआ मांगने वाला दोनों सूरतों में अल्लाह को फरामोश कर देता है। उसकी दुआ कबूल हो जाए वो तब भी फरामोश कर देता है, और उसकी दुआ कबूल ना हो वो तब भी फरामोश कर देता है। लिहाजा उस परवरदिगार ने हम इंसानों पर इतना एहसान किया है, वो हमारा मालिक है, हम उसके बंदे हैं, तो हमारा फरीज़ा है, हम पर वाजिब है कि हम फ़कत उसको अपनी मुश्किलात के वक्त याद ना करें, बल्कि जब हमारी ज़िंदगी में मुश्किलात ना हों तब भी हम खुदावंद आलम को मुसलसल याद करें। इसीलिए परवरदिगार ने कहा है कि फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम। परवरदिगार यही कहना चाहता है कि देखो, अगर तुम अपने फिर सुकून के वक्त, अपने आराम के वक्त में मुझे याद करोगे तो जब तुम्हारे ऊपर मुश्किल वक्त पड़ेगा तब मैं तुम्हें याद करूँगा। तो इस आयत का जो मफ़हूम निकल कर आता है वो यही निकल कर आता है कि हमें खुदा को हर हाल में याद करना चाहिए, ताकि जब कभी हमारे ऊपर वक्त पड़े तो खुदा भी हमें फ़ौरन याद करे। खुदा हमसे यही कहना चाहता है। ये खुदा इतना मेहरबान, इतना करीम, इतना रहमान है कि उससे ज़्यादा रहमान कौन हो सकता है। कहते हैं कि इस दुनिया में अगर हकीकी मोहब्बत आपसे कोई करता है तो वो सिर्फ़ आपकी माँ होती है, जो आपसे बग़ैर किसी उम्मीद के, बग़ैर किसी वजह के बेइंतहा मोहब्बत करती है। मगर बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि माँ को गुस्सा भी आता है बच्चों की शरारतों पर, माँ बच्चे को मारती भी है, डांटती भी है, लेकिन कितना करीम है वो परवरदिगार कि इंसान उसकी ज़मीन पर रहकर मुसलसल गुनाह कर रहा है, उसकी ही मिल्कियत में रहकर बड़े बड़े हराम काम अंजाम दे रहा है, मगर कभी भी वो अजाब में जल्दी नहीं करता है। कभी ऐसा नहीं होता कि हमने ये गुनाह अंजाम दिया और फ़ौरन ही हमारे ऊपर अजाब नाजिल हो गया, नहीं, कभी ऐसा नहीं होता है।
اور ہمارے نہ جانے کتنے ایسے گناہ ہیں جس کی وہ پردہ پوشی کرتا ہے، جس کو وہ چھپاتا ہے۔ اسی لیے پروردگار عالم کا ایک لقب ہے ستار العیوب یا ستار العیوب۔ معصومین علیہ السلام کی دعاؤں میں دیکھیں کہ کس طرح سے معصومین علیہ السلام اللہ کے اس لقب کے ساتھ اللہ کو یاد کرتے ہیں کہ اے پروردگار تو وہ ہے کہ جو میرے عیوب کی پردہ پوشی کرتا ہے۔ بعض لوگ ایسے ہیں جو اپنے عیبوں کو خود آشکار کرتے ہیں، انہیں بڑا اچھا لگتا ہے لوگوں سے بتاتے ہوئے۔ تو روایات میں آیا ہے کہ پروردگار کو یہ بالکل بھی پسند نہیں ہے کہ میرا کوئی بندہ اپنے عیب کو خود ظاہر کرے، وہ خود بتائے کہ دیکھو میرے اندر یہ عیب ہے۔ مثال کے طور پر اگر میں نے آج صبح فجر کی نماز نہ پڑھی ہو اور اب میرے گھر میں کوئی آیا یا میں خود ہی کسی سے یہ شیئر کروں آج صبح میں نے نماز نہیں پڑھی، تو اس چیز کے لیے منع کیا گیا ہے کہ ہمیں اس چیز کو لوگوں سے شیئر نہیں کرنا چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ کہتا ہے کہ میں تمہارے عیب کو چھپا رہا ہوں، میں ستار العیوب ہوں، تو تم کیوں اپنے عیب کو فاش کر رہے ہو؟ تمہیں یہ حق نہیں بنتا ہے کہ تم اپنی ذلت و رسوائی کا سبب خود بن جاؤ، کیونکہ میں ستار العیوب ہوں، میں تمہارے عیوب کی پردہ پوشی کرتا ہوں۔ تو آپ دیکھیں کتنا وہ مہربان پروردگار ہے۔ اس پروردگار نے ہم انسانوں کو اس دنیا میں اشرف المخلوقات بنا کر بھیجا۔ تمام مخلوقات میں سب سے زیادہ پرائیورٹی جو اس نے دی تو ہم انسانوں کو دی۔ کیا اس کی اور مخلوقات نہیں ہیں؟ کیا وہ کسی اور سے اتنی محبت نہیں کر سکتا تھا؟ لیکن اس نے اشرفیت کا تاج اگر پہنایا تو انسانوں کو پہنایا۔ لیکن یہ ہماری بدنصیبی ہے کہ ہم اس کی مصلحت کو، اس کی مشیت کو نہیں سمجھتے ہیں، اور ذرا سی مشکلات میں اگر گرفتار ہوتے ہیں تو فوراً ہی نالہ و فریاد کرنے لگتے ہیں۔ اور بعض اوقات تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم خدا بند عالم کے اوپر ہی الزام ڈالنے لگتے ہیں کہ پروردگار تو نے ہمیں یہ کیسے مصائب میں مبتلا کر دیا، تو میرے اوپر یہ کس طرح کا ظلم کر رہا ہے۔ بہت سے لوگوں کو اس طرح سے آپ لوگوں نے بھی کہتے سنا ہوگا، اور میں نے بھی سنا ہے کہ لوگ باقاعدہ کہتے ہیں پروردگار یہ کیسا ظلم ہے جو تو میرے اوپر کر رہا ہے، میں اس سے زیادہ مشکل برداشت نہیں کر سکتا یا نہیں کر سکتی۔ وہیں قرآن مجید میں خداوند عالم یہ فرما رہا ہے کہ دیکھو میں اپنے کسی بندے پر ظلم نہیں کرتا، بندہ خود اپنے نفس پر ظلم کرتا ہے۔ اور یہ حقیقت ہے، یہ حقیقت ہے کہ انسان خود غلط راہ کو اختیار کرتا ہے، خود غلط راہ پر جاتا ہے، اور جب وہاں پر وہ ٹھوکر کھاتا ہے تو اسے لگتا ہے کہ یہ مشکلات اللہ کی طرف سے آئی ہیں۔ نہیں، خدا خود کہہ رہا ہے کہ ہم اپنے بندوں پر ظلم نہیں کرتے ہیں، بندہ خود اپنے اوپر ظلم کرتا ہے۔ پروردگار تو اتنا رحیم ہے کہ ہم انسانوں کے لیے توبہ کے دروازے کو اس نے کھولا کہ اگر دیکھو تم گناہ گار بھی ہو گئے ہو تو تم مایوس نہ ہو، تم ہمارے در پر آؤ، تم ہم سے توبہ کرو، ہم تمہاری توبہ کو قبول کر لیں گے۔ اور سب سے بہترین چیز جو اللہ نے ہم انسانوں کے لیے رکھی وہ کیا؟ دعا۔ کیونکہ دعا جب انسان کرتا ہے تو وہ اللہ سے قریب ہو جاتا ہے، اور اللہ یہی تو چاہتا ہے نا کہ فَاذْكُرُونِی أَذْكُرُکُم، کہ تم میرا ذکر کرو تو میں تمہارا ذکر کروں گا۔ چونکہ دعا میں ہم خداوند عالم سے بات کرتے ہیں، ہمارا رابطہ برقرار رہتا ہے، ہم اس سے کمیونیکیٹ کرتے ہیں، خداوند عالم سے اس کا ذکر کرتے ہیں، اور اللہ کا ذکر ایسا ہوتا ہے کہ جو ہمارے دلوں کو سکون دیتا ہے۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ آگاہ ہو جاؤ صرف اللہ کے ذکر سے ہی دلوں کو سکون ملتا ہے۔ عزیزان محترم، اگر ہمارا جسم کبھی بیمار ہو جاتا ہے تو ہم فوراً دوا لیتے ہیں، کیوں؟ تاکہ ہم ٹھیک ہو سکیں۔ اسی طرح ہماری روح بھی بیمار ہو جاتی ہے، اور جب روح ہماری بیمار ہو جاتی ہے اس وقت بھی ہمیں دوا کی ضرورت ہوتی ہے، اور اس وقت ہمیں ایک ایسی دوا کی ضرورت ہوتی ہے جو ہماری روح کو فائدہ پہنچائے، ہماری روح کو سکون دے، اور روح کو سکون دینے کے لیے اللہ کے ذکر سے بہتر اور کیا چیز ہو سکتی ہے۔ اور اسی لیے خداوند عالم نے ہم انسانوں کے لیے بہترین وسیلہ دعا کو رکھا، بشرط یہ کہ دعا کا مفہوم، اس کا فلسفہ سمجھ کر ہم خداوند عالم سے اپنا رابطہ قائم کریں۔ تو ناظرین محترم، آپ سے ملاقات ہوگی ہمارے نیکسٹ ایپیسوڈ میں، جس میں ہم ڈسکشن کریں گے دعا کے بارے میں۔ تب تک بنے رہیں چینل ون کے ساتھ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔